नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु इत्तक़ू रब्बकुम अल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदतिन व ख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरा व निसाअ वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रकीबा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज जो आयत आपके सामने तिलावत की गई है ये सूरह निसा की आयत नंबर 1 है। ये अक्सर खुतबात में पढ़ी जाती है, ख़ास तौर पे निकाह के खुतबे में ये शामिल होती है। तो इस पे आप ज़रा गौर करें तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला लोगों को फरमा रहा है, या अय्युहन नास, ओ लोगों, इत्तकू रब्बकुम, अपने रब से डरो, अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदतिन, जिसने तुम्हें बनाया एक शख्स से, यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से, व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा, और उन्हीं की पसली से बीबी हवा को बनाया, यानी उन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से लेकर बीबी हवा को बनाया। व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरा व निसाअ, और उन्हीं दोनों के जोड़े से मर्द और औरतें कसरत से बनाई, जो फैला दी पूरी रोए ज़मीन पे। वत्तकुल्लाहल्लज़ी, और डरो अल्लाह से, तसाअलूना बिही, जिसका तुम एक दूसरे को वास्ता देते हो कि अल्लाह के वास्ते, अल्लाह के वास्ते, अल्लाह से डरो, ये काम करो, अल्लाह के वास्ते मेरी ये बात सुन लो, जिनके हम रोज़ वास्ते देते हैं अल्लाह के। वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रकीबा, और रिश्तेदारी को मेंटेन करो, रिश्तेदारियों को कायम करो, और अल्लाह तुम पर निगहबान है, अल्लाह हमें देख रहा है। तो हम सब आज अपनी हालतों पे गौर करें कि हम छोटी छोटी बातों पे अपने माँ बाप को घर से निकाल देते हैं, हम अपने बहन भाइयों से रिश्ते कता ताल्लुक़ कर देते हैं। जब अल्लाह हमें सिला रहमी का हुक्म दे रहा है तो हम कता ताल्लुक़ी करने वाले कौन हैं? आपकी बीवी एक वाहिद रिश्ता है जिसको आप तलाक दे सकते हैं, उसके अलावा कोई रिश्ता ऐसा नहीं है कि जिसको आप तलाक दे सकें। आप अपने भाई को तलाक नहीं दे सकते, अपनी बहन को तलाक नहीं दे सकते, अपने बच्चों को तलाक नहीं दे सकते। जैसे हमारे माशरे में अक्सर ये गोरों वाला निज़ाम है कि जी आँख कर दिया औलाद को। आप औलाद को आँख नहीं कर सकते, क्योंकि आपने चूज़ नहीं किया है कि आपका बेटा कौन होगा, आपकी बेटी ने, ना बेटे ने चूज़ किया है कि मेरे माँ बाप ये होंगे। हमारा आपका इस पे कोई जोर नहीं चलता। तो हमें जो रिश्ते अल्लाह ताला ने इनायत किए हैं, ये अल्लाह ताला की देन है, हमें उनकी कदर करनी चाहिए। और अल्लाह ताला ने बहुत जगह कुरान करीम में अपने बाद वालिदैन का जिक्र किया, लेकिन वालिदैन को हम वो अहमियत, वो वैल्यू नहीं देते अपनी ज़िंदगी में जो उनकी होनी चाहिए। देखिए, कुरान करीम में कहा गया है कि आप उनको उफ तक मत कहें। वो आपको जो भी कहें, बेशक आपको उनको लग रहा है कि बात उनकी गलत है, तो आप उनको प्यार से, मोहब्बत से टालें, समझाएं। और बेशक आपके वालिदैन मुशरिक हों या काफिर हों या किसी और मज़हब के हों, जब तक वो आपको अपने दीन पे अमल करने से ना रोकें, आपको उनके साथ अच्छे अखलाक से, अच्छी मोहब्बत से, प्यार से पेश आना है, क्योंकि उसका सवाल होगा। आपके बहन भाइयों के बारे में आपके रवैयों से सवाल होगा, आपके रिश्तेदारों के बारे में आपसे पूछताछ होगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें बताया है कि उन रिश्तों को जो रहम मादर से के थ्रू हैं, यानी आपके जितने रिश्ते हैं वो आपके नानी और दादी के तवस्सुत से हैं। आपकी नानी की बेटी आपकी माँ थी, तब
آپ کی وہ ماں بنی، آپ کے دادی کا بیٹا آپ کا باپ بنا، ٹھیک ہے، ان کے باقی بچے آپ کے ماموں اور چچا اور خالائیں اور پھوپھیاں بنی، ٹھیک ہے، اسی طرح آپ کے کزنس، تو یہ سب آپ کے رشتے ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو گفٹ کیے ہیں۔ تو آپ نہیں کہ ٹھکرا سکتے کہ جی میرا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ بہت غریب لوگ ہیں، یا یہ بہت بدتمیز لوگ ہیں، یا وہ اپنے آپ کو کچھ سمجھتے ہیں۔ ان کو سمجھنے دیں، وہ جو بھی سمجھتے ہیں، آپ سلام کریں اور آپ آگے بڑھ جائیں۔ آپ ان سے منہ بنا کے نہیں رہ سکتے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ شخص جو رشتوں کو کاٹتا ہے اس پہ جنت حرام ہے، وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ تو اب آپ دیکھ لیں کہ کیا آپ اپنی اتنی چھوٹی سی حرکت یا اس اپنی چھوٹی سی زندگی میں ان کچھ لوگوں سے تعلقات نہ رکھنے کی بنا پر جنت میں نہیں جانا چاہتے، اور آپ ہمیشہ اپنی اکڑ میں، اپنی انا میں، ایگو میں پھنسے رہنا چاہتے ہیں؟ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بھی چاہتا ہے کہ اللہ اس کے رزق میں برکت دے اور اس کی عمر میں برکت دے، تو اس کو چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے، کہ جب آپ کے گھر آپ کے رشتہ دار آئیں تو آپ منہ نہ بنائیں، آپ ان کا خیال کریں، آپ ان کو اچھا کھانا کھلائیں، آپ ان سے اچھی طرح بات کریں، آپ ان کی مہمان نوازی کریں، تو اللہ آپ کے رزق میں بھی برکت دے گا اور آپ کی عمر میں بھی برکت دے گا۔ ہم آج بہت سارے مسائل میں الجھتے ہیں کہ نماز میں ہاتھ اوپر باندھنے ہیں، نیچے باندھنے ہیں، ہم نے یہ کرنا ہے یا یہ نہیں کرنا۔ جو باتیں قرآن کریم میں نہیں کہی گئی ہم اس کی بحثوں میں لگے ہوئے ہیں، لیکن جہاں وراثت کا قانون اتنی ڈیٹیل میں قرآن میں مینشن ہے، ہم وہاں بیٹی کو اپنی جائیداد میں حق نہیں دیتے، ہم وہاں اس سے لکھوا لیتے ہیں کہ یہ انہوں نے گفٹ کر دیا اپنے بھائیوں کو، یا بھائی کہتے ہیں بہن کو کہ اگر تمہیں جائیداد میں حصہ چاہیے تو آج سے میں تمہارا بھائی نہیں ہوں، تم پیسے لے لو لیکن تمہارا میرا رشتہ ختم۔ یہ بہت زیادتی کی بات ہے۔ آپ کون ہوتے ہیں رشتہ ختم کرنے والے؟ اور وراثت اللہ نے ان کا حق رکھا ہے، آپ کون سا اپنے گھر سے لے کے آئے تھے؟ وہ ان کے باپ کی جائیداد ہے یا ان کی ماں کی جائیداد ہے جو اللہ نے ان کو دی ہے، وہ ان کے ماں باپ ہیں، اور ان کا جو وراثت میں حصہ ہے وہ ایک ایک حصہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بڑی تفصیل سے قرآن میں مینشن کیا ہے۔ اللہ نے یہ نہیں بتایا ہے کہ کون سی نماز میں کتنی رکعت ہے، قرآن میں ایک رکعت میں 2 سجدے ہیں، یہ نہیں بتایا، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ ضرور بتایا ہے کہ وراثت میں کس کا کتنا حصہ ہے۔ اللہ نے یہ نہیں بتایا کہ ہاتھ کہاں باندھنے، اوپر، سینے پہ، پیٹ پہ، ناف پہ۔ ہم سب ان بحثوں میں پڑے ہوئے ہیں، اور جو بات کلیئرلی لکھی گئی ہے کہ آپ اپنی بہن کو، اپنے بھائی کو اگر ایک شرٹ بھی ہے تو اس کا برابر حصہ دیا جائے۔ ایک بار آپ ان کو دے دیں، ان کے حوالے کر دیں، اس کے بعد ان کا دل چاہے وہ آپ کو دے دیں، ان کا دل چاہے وہ اللہ کے نام پہ دے دیں، ان کا دل چاہے وہ کسی کو نہ دیں، اپنے پاس رکھیں، لیکن آپ کوئی نہیں ہوتے کہ ان سے قطع تعلق کریں اس بیس پہ یا کسی بھی بات پہ۔ تو اپنے رویوں کو سدھارنے کی ضرورت ہے، اپنے ناراض بہن بھائیوں کو منانے کی ضرورت ہے، اپنے ماں باپ کو راضی رکھنے کی ضرورت ہے، اور اپنے رشتہ داروں سے بنا کے رکھنے کی ضرورت ہے۔ تو ذرا سوچئے، وما علینا الا البلاغ المبین۔ سورة النساء بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام ان الله كان عليكم رقيبا۔ شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ لوگو اپنے پروردگار سے ڈرو جس نے تم کو ایک شخص سے پیدا کیا، یعنی اول اس سے اس کا جوڑا بنایا، پھر ان دونوں سے کثرت سے مرد و عورت پیدا کر کے روئے زمین پر پھیلا دیے۔ اور اللہ سے ڈرو جس کے واسطے سے تم ایک دوسرے سے حقوق کا مطالبہ کرتے ہو، اور قطع رحمی سے بچو، کچھ شک نہیں کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اللہم صلی
محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.